اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین۔ عزیزان محترم، یہ 9 نمبر والیوم میں ہم آپ کو اخلاق اہل بیت علیہ السلام کے ٹاپک سے قرآن کی اس آیت کے ضمن میں کچھ چیزیں گوش گزار کر رہے تھے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ روز قیامت نہ مال فائدہ دے گا نہ بیٹے فائدہ دے گے، مگر انسان اگر دل کی پاکیزگی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو پھر مال و اولاد فائدہ دے گی، اور ہر چیز فائدہ دے گی۔ جو انسان نے اس دنیا میں جو بھی کام کیا ہوگا، اگر دل کی پاکیزگی طہارت کے ساتھ کیا ہے، خدا کی رضا کے لیے کیا ہے، اخلاص کے ساتھ کیا ہے، تو یقیناً اس کا فائدہ آخرت میں مرتب ہوگا۔ تو بات اس مرحلے پہ پہنچی تھی کہ قلب سلیم کے لیے، دل کو پاکیزہ اور باطہارت و عفت و رکھنے کے لیے انسان کو چاہیے کہ بچوں کی تربیت و تعلیم کے مرحلے میں خصوصی اہتمام کرے، سب سے پہلے اپنے گھر کے ایٹماسفیئر اور ماحول کو ایسا بنائے کہ اس گھر میں صبح نماز کے وقت اٹھا جاتا ہو۔ نماز جب تو اذان کا وقت ہوتا ہے، بہتر ہے نماز شب کے وقت اٹھایا جائے۔ بعض ایسے علماء دین جن کی والدہ کا یہ طریقہ تھا کہ وہ جب نماز شب کے لیے اٹھتی تھی تو اپنے بچوں کو بھی جگا دیتی تھی، کیونکہ وہ ماں کے قرآن اور اس نماز پڑھنے کی آواز بچوں کے کانوں کے اوپر پڑتی تھی، اس کا اثر ہوتا تھا روح کے اوپر، اور وہ بعد میں مرجع دینی بنے، وہی علماء جا کے بنے اور امت اسلامیہ کے لیے ایک مفید فرد ثابت ہوئے۔ تو یہ ایک مرحلہ ہے قلب سلیم کے رکھنے کا، کہ نمازیں جو ہے فجر کے وقت، اذان کے وقت سے لے کر طلوع فجر تک انسان سوئے نہیں۔ اگر انسان سو جاتا ہے تو اس کے رزق کی بہت ساری قسمیں جو ہے اس میں کمی ہو جاتی ہے۔ رزق فقط مال ہی نہیں ہے، بلکہ انسان کا ایمان اور ایمان کی مضبوطی، یقین کے مرحلے، علم، تقوی، یہ سب رزق کی قسمیں ہیں۔ امن و امان رزق ہے، اولاد رزق ہے، اور صحت رزق ہے، اور بہت ساری چیزیں جو رزق کی شکل رکھتی ہیں۔ اس وقت میں انسان خدا کی عبادت میں مشغول رہے، قرآن کی تلاوت میں، اللہ کے ذکر میں، دین کے سیکھنے میں، ان چیزوں میں مشغول رہے۔ لہذا قلب سلیم رکھنے کے لیے اس ٹائم سے انسان فائدہ اٹھائے اور اپنے گھر کے ماحول کو ایسا بنائے کہ بچوں کے اوپر بھی اس چیز کا اثر ہو، کہ رات ٹائم بالوقت یعنی ٹائم سے سو جائیں اور صبح ٹائم سے اٹھیں، اور اس کے بعد کا مرحلہ یہ ہے کہ والدین جو ہے وہ خود بچوں کو وہ اس ان اچھی چیزوں سے، پاک و پاکیزہ حلال چیزوں سے رزق کھلائیں، اور بسم اللہ سے شروع ہو، اور شکر خدا کے اوپر وہ کھانے کا اختتام ہو، اور مل جل کے کھانا کھائیں۔ تو یہ سارے تربیت کے مرحلے ہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے کیسے رہنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے کام کیسے کرنا ہے، اور کیسے اللہ کے نام سے ابتدا کرنی ہے، اور کیسے اللہ کی نعمتوں پہ شکر ادا کرنا ہے۔ یہ سارے بچے کے قلب سلیم رکھنے کے لیے تربیتی مرحلے ہیں۔ بے فی نفس ہی یہ چیزیں عبادت بھی ہے، کہ ایک طرف تو انسان اللہ کے احکام کی اطاعت کرتے ہوئے عبادت میں مشغول ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ اپنے بچوں کی تربیت بھی کر رہا ہے، اور اس بچے کے دل کو پاک و پاکیزہ رکھنے میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ اور اسی طرح جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ طہارت و نجاست کے مسائل ہیں، اس کو والدین بھی سمجھے، فیملی کا ہر فرد سمجھے، اور بچوں کو بھی سکھایا جائے، کیونکہ یہ ظاہری طہارت و نجاست وغیرہ، یہ بھی انسان کے دل کے اوپر اس کا اثر ہوتا ہے۔ آج کل مارکیٹ میں ہم بہت ساری ایسی چیزیں دیکھتے ہیں، حتی اسلامی ممالک میں، جو ایسی جگہوں سے آئی ہیں جو غیر اسلامی ہیں، اور ان کے اوپر کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ حلال بھی ہے، شرعی طریقے سے ذبح ہوئی ہیں چیزیں، یہ نہیں، حرام گوشت جو ہے وہ اس کا روح کے اوپر بہت برا اثر پڑتا ہے۔ اس طرح اور نجس اور حرام چیزیں، کچھ مچھلیاں ایسی پیکج صورت میں موجود ہیں کہ جو حلال نہیں ہے، فقط چھلکے والی مچھلی حلال ہوتی، باقی حرام مچھلیاں ہیں۔
تو انسان جب کھانا کھاتا ہے گھر کے اندر اپنے اور اپنے بچوں کے دل کو پاک و پاکیزہ رکھنے کے لیے اور روز آخرت کی کامیابی کے لیے، خدا کے رضا کے حصول کے لیے، وعدوں کی قبولیت کے لیے، کامیاب زندگی کے لیے، یہ اصول اور سنہرے قوانین کو اپنانا ضروری ہے۔ اسی طرح جب یہ کھانا کھاتا ہے تو دیکھے کہ یہ کھانا کہاں سے آیا ہے، حلال ہے، حرام ہے، پاک ہے، نجس ہے، اور کتنی مقدار میں کھانا کھائے، کیونکہ انسان اگر زیادہ پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہے اور زیادہ کھاتا ہے، یہ بھی انسان کے روح کو اثر انداز کرتی ہیں یہ چیزیں، جیسا کہ روایات بتا رہی ہیں، اور روح کے اندر وہ نورانیت ختم ہونا شروع ہو جاتی، روح کے اندر پاکیزگی ختم ہونے، بھوک ہو تو کھانا کھائے، بھوک ہو تو کھانا چھوڑ دے۔ یہ سنہرے اصول نہ صرف ہمارے جسمانی صحت کے لیے مفید ہے، دنیا میں کتنی بیماریاں ہیں جو اگر ان سنہرے اصولوں پہ عمل کیا جائے تو ان سے بچا جا سکتا ہے، اسی طرح یہ سنہرے اصول ہماری روحانی صحت کے لیے بھی مفید ہیں۔ پھر کھانے کھانے کے بعد کا مرحلہ ہے کہ انسان جو ہے سارا دن غفلت میں اپنے آپ کو نہ گزار دے۔ اقترب للناس حسابہم وہم فی غفلت معرضون، کتنے لوگ ہیں جو اپنی زندگیوں کو ضائع کر دیتے ہیں غفلت کی وجہ سے، سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے۔ قرآن کے 17ویں پارے میں سورہ انبیاء کے اندر بسم اللہ کے بعد پہلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے کہ لوگوں کا حساب قریب ہے اور وہ غفلت میں منہ پھیرے ہوئے ہیں، خدا کی اطاعت سے منہ پھیرے ہوئے ہیں۔ لہٰذا جب انسان صبح کا ناشتہ کر لیتا ہے تو اس کے بعد یہ تربیت اپنی اور اپنی اولاد کی ہونی چاہیے کہ اب انسان کو کے پاس چونکہ وقت بہت کم ہے، زندگی بہت مختصر سی ہے، لہٰذا اس کو غفلت اور کاہلی اور سستی میں نہیں گزارنا، اس کو ویسٹ نہیں کرنا ہے، وقت کے ایک ایک سیکنڈ کی قدر کرنا ہے۔ جو شخص اپنے وقت کی قدر کرتا ہے گویا وہ اپنی قدر کر رہا ہے۔ جو قومیں وقت ضائع کر دیتی وہ قومیں پیچھے رہ جاتی، وہ قومیں برباد ہو جاتی، وہ تو قومیں ہلاک ہو جاتی، وہ قومیں پسماندہ رہ جاتی ہیں، وہ فیملیز پسماندہ رہ جاتی ہیں، وہ شخص پیچھے رہ جاتا ہے، دنیا کے اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی، کہ جو وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے کامیاب شخصیتوں کے حوالے سے جو ہے یہی چیز سامنے آتی ہے کہ وہ وقت کی قدر کرتے ہیں۔ رسول اسلام جو ہے ایک دفعہ ایک شخص کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں سختی ہے، اس سے پوچھا کہ بھائی کیا وجہ ہے، اس نے کہا مولا کام کرتا ہوں، تو آپ نے اس کے ہاتھ کو بوسا دیا کہ یہ کام کرنے والا ہاتھ اللہ کو پسند ہے۔ اور ایک مقام فرمایا القاسب حبیب اللہ، کہ جو آخرت کے لیے جو رزق حلال کماتا ہے اپنے بچوں کے لیے، یہ اللہ کا دوست ہے۔ خدا کی رضا کے لیے جو انسان رزق بھی کماتا ہے تو یہ خدا کا قرب حاصل ہو جاتا ہے اس انسان کو۔ لہٰذا اس مقام پہ ہمیں اس بات کی طرف نگاہ کرنی چاہیے کہ جب اس مرحلے پہ انسان آئے تو پورا دن جو ہے اس کا زیادہ اوقات کو جو ہے وہ اس طرح گزارے کہ جس میں انسان کی دنیا و آخرت دونوں سنور جائیں، تعلیم کے حصول میں، رزق کے حلال کے کمانے میں، انسانیت کی خدمت میں، کوئی ایسے امر میں اشتغال کرے۔ تو لہٰذا فارغ رہنا یہ انسان کے لیے خطرناک ہے، خود اس کی دنیا و آخرت کے لیے بھی، اور شیطان کی اماجگاہ بن جاتا ہے وہ انسان جو اپنے آپ کو فارغ رکھتا ہے۔ پھر شیطان مختلف وسوسوں سے ایسے انسان کو گمراہ کرنا شروع کر دیتا ہے، اس کو راستے سے ہٹانا شروع کر دیتا ہے، اس کے دل کو کی پاکیزگی کو خراب کرنا شروع کر دیتا ہے۔ خدا ہم سب کو توفیق دے بحق محمد و آل محمد کہ ہم اپنے دلوں کو پاک و پاکیزہ رکھ سکیں، اور خدا نخواستہ اگر کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو اس کا ازالہ کر کے دوبارہ اس پاکیزگی اور سلامتی کو حاصل کر سکے جس میں ہمارے پروردگار کی خوشنودی ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔